رحمان الرحیم ایک یہ آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ سنڈے کے دن آپ لوگ تشریف لائے اور میرا نام جی آغاز گنڈپور ہے شاید کافی دوست کچھ ملاقات نہیں ہوئی ہوگی پر میرے جو بڑے تھے میرے والد صاحب میری فیملی کو خیال میں کسی میں ہر ایک انسان جانتا ہے میرا تعلق جی پاکستان تحریک انصاف سے تھا اور میں پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے لڑا ہوں اور 2018 کے جو الیکشن تھے ان میں کامیاب ہوا تھا میں آپ کو تھوڑا اپنی فیملی کا بریف وہ دے دیتا ہوں میری فیملی پالیٹکس کر رہی ہے پری پارٹیشن مجھے خود پتہ ہے کہ شہادت کا جو درجہ ہے وہ کس طرح کا ہے اور ان کی فیملی سے کیا گزرتی ہے اگر ہمارا ملک ہے پاکستان ہے تو فوج کی وجہ سے اگر ہم ہیں تو آرمی کی وجہ سے آج اگر ہم اپنے آپ کو سپر پاور کہتے ہیں یا ہم پاکستان کے نام پہ فخر کرتے ہیں تو آرمی کی وجہ سے کرتے ہیں اور میں نے ہر قسم کے ٹف حالات دیکھے اپنے پی ٹی آئی کے دور میں اور میرے انکل اسرار اللہ گنڈپور آپ سے ملاقات ہوتی رہی ہوگی وہ آزاد جیتے تھے اور پی ٹی آئی سے مقابلہ کر کے جیتے تھے اور جب آزاد جیت گئے تھے تو اس کے بعد جو ہے نا انہوں نے پی ٹی آئی جوائن کی تھی اور کچھ ہی ٹائم میں وہ شہید ہو گئے تو اس کے بعد سے ہم پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے رہے ہیں ہر چیز میں رہے ہیں ہمارے ہزار قسم کے اختلافات رہے آپ سب لوگوں کے سامنے میرے انکل انعام خان جو ایف آئی اے میں وہ کافی حد تک جو ہے نا میڈیا پہ اور ہر چیز پہ دوستوں کو بلا کے آپ سب لوگوں کے سامنے کر رہا ہوں کہ آج کے بعد میں آزاد رہوں گا آزاد حیثیت سے الیکشن لڑوں گا اور آگے بھی انشاءاللہ جو ہوتا ہے پھر ویسے فیصلے ہوں گے پر ابھی کے لیے میں پاکستان تحریک انصاف سے اور خان صاحب سے راستے کی بات بڑی مہربانی